اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها صدق اللہ العظیم۔ محترم سامعین حضرات، آج کی اس مختصر نشست کے اندر تزکیہ نفس کا ذکر کیا جائے گا اور قدرت کی مختلف رنگینیاں، ان کا نظارہ وہ آپ سماعت فرمائیں گے کہ اللہ پاک نے اس کائنات کو کتنا خوبصورت بنایا، کتنا اس کی خوبصورتی کے لیے اللہ پاک نے مختلف درخت، مختلف پرندے، مختلف پھول، آسمان کے اوپر بادل، چاند، سورج اور دیگر کروڑ ہا انسان کے لیے نعمتیں، تو آج یعنی یہ پرندے رب تعالیٰ کا ذکر کر رہے ہیں۔ یہ سامنے ایک بلبل، وہ کبھی اڑتی ہے کبھی بیٹھتی ہے، اور دیگر مختلف برڈز اپنا اپنا جو ہے اڑ کر چہچہا کر خوشی کا اظہار کر رہے ہیں۔ تو میں بھی جو ہے حسب روایات ترغیب دیتا رہتا ہوں۔ آج جمعۃ المبارک تیسرا روزہ پاکستان کے اندر، تو ہم جو ہے زیادہ سے زیادہ ذکر اذکار کریں، درود پاک پڑھیں، کیونکہ جمعۃ المبارک کے اندر درود پاک کی فضیلت وہ زیادہ، اس کا ثواب زیادہ۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو الیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ
لا الہ الا ہو الیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو الیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ حسبی اللہ لا الہ الا ہو الیہ توکلت وہو رب العرش العظیم۔ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ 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 العظیم۔ محترم سامعین حضرات، انتہائی خوبصورت موسم، آسمان پر بادل چھائے ہوئے اور انتہائی سہانا موسم، اور صبح کا وقت پرندوں کی چہچہاہٹ اور مختلف ان کے تسبیحات کے کلمات اپنی اپنی زبان کے اندر اور یہ قدرت کی رنگینیاں، ان سے لطف اندوز ہو کر، خوش ہو کر رب تعالیٰ کا ذکر کریں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔
سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، والحمد للہ، ولا الہ الا اللہ، واللہ اکبر۔ میرے پیارے دوست عزیز، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان کہ اگر ایک بار سبحان اللہ پڑھا جائے تو جنت میں ایک پودا لگتا ہے۔ تو ہم زیادہ سے زیادہ جنت میں اپنے پودے لگا لیں، اور جب ہم اس دار فانی سے کوچ کریں تو اپنے شناسہ باغ کے اندر وہ چلے جائیں، کیونکہ جب انسان قبر میں سوالوں کے جواب دے لیتا ہے تو اس کی قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دیا جاتا ہے۔ تو یہ جنت کا باغ ہم زیادہ سے زیادہ ذکر اذکار کر کے اپنا باغ جنت میں خود تیار کریں۔ جنت کے اندر ہزارہا نعمتیں، دودھ کی نہریں، شہد کی نہریں، ہر قسم کے پھل۔ تو ہم دنیا کے اندر رہتے ہوئے ذکر اذکار کریں تاکہ یہ ساری نعمتیں ہمیں میسر آئیں۔ اور یہ پانی رب تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت، کائنات کے اندر یہ میٹھا پانی بہت بڑی نعمت۔ مختلف چیزوں کی بقا اور حیات اسی پانی کے اوپر تو میرے دوست، یہ برگ درختان سبز ہمارے ذوق و شوق میں اضافہ کرتے رہتے ہیں۔ برگ درختان سبز در نظر ہوشیار، ہر ور کی پست معرفت کردگار، مقام پرورش آہ و نالا ہے یہ چمن، مقام پرورش آہ و نالا ہے یہ چمن، نہ سیر و گل کے لیے ہے نہ آشیاں کے لیے۔ تو میرے دوست، میرے عزیز، ہم زیادہ سے زیادہ رب تعالیٰ کا ذکر کریں۔ الدنیا مزرعۃ الآخرہ، یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے۔